الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله الأمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما أجل الفطر. والأحاديث في باب الإفطار كثيرة. میرے دینی بھائیو، میں آج کی اس مجلس میں افطار اور اس کے کچھ مسائل و احکام حدیث کی روشنی میں بیان کرنا چاہتا ہوں. یہ بات میں نے کل ہی درس میں بتائی کہ افطار ایک انتہائی ضروری اہم عمل ہے، اور عبادت کے جتنے بھی اعمال ہمارے ہوتے ہیں اس کی اہمیت ہے. اس کی باضابطہ نیت کرنی چاہیے کہ ان نمل اعمال اعمال اس کی صحت اور اسی اس کی قبولیت کا انحصار نیت پر ہوتا ہے. دوسری بات یہ ذکر کی گئی تھی کہ افطار کا وقت غروب شمس، اور اسی کے متعلق یہ حدیث ہے جو بھی پڑھی ہے کہ لوگ برابر بھلائی میں رہیں گے جب تک کہ وہ وقت ہونے کے بعد افطار میں جلدی کریں گے. اور یہی جلدی کا معنی ہے کہ غروب آفتاب کے ساتھ ساتھ افطار کر لیا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کہ اذا اقبل النهار من هنا وادبر الليل من ها هنا فقد افطر الصائم، یعنی دن غروب ہوا افطار کا وقت شروع ہو گیا. ایک بات اور حدیث کی روشنی میں یہ بتانا تھا اور بتایا گیا کہ افطار کے وقت بسم اللہ کہہ کر کے افطار کرنا چاہیے، اور افطار سے فراغت کے بعد یا درمیان میں کلمہ شکر اور اللہ تعالیٰ سے امید والا جملہ ذهب الدم وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ کہنا چاہیے. ایک تیسری بات جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ افطار کس غذا، کون سی خوراک، کھانے کی کون سی چیز کہ اس سے کیا جائے. اس سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسوہ ہے، آپ کا خود عمل ہے، آپ نے جس سے افطار کیا ہے اس کا بیان صحیح حدیث میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ مغرب پڑھنے سے پہلے، نماز مغرب ادا کرنے سے پہلے آپ تر کھجوریں کھاتے تھے جس کو رطب کہا جاتا ہے. اور اگر تر کھجوریں رطب آپ کے پاس نہ ہوتا تو آپ خشک کھجور جس کو ہم عربی میں تمر کہتے ہیں، تو کھجور سے آپ افطار کرتے تھے. اگر یہ کچھ نہیں ہے، حدیث کے الفاظ ہی ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چند گھونٹ پانی پی لیا کرتے تھے. تو یہی افطار کی سب سے اہم چیز ہے. اور دیگر طیبات جو ہیں، حلال، پاکیزہ، خوشگوار جو بھی غذائیں ہیں، ان سے افطار کرنے میں کوئی مضائقہ نہیں ہے. ایک اور بات بڑی اہم ہے افطار سے متعلق، اور اس پر ہمیں زیادہ دھیان دینا چاہیے عمل کے اعتبار سے، کہ ایک بڑی فضیلت ہے اس وقت افطار کی، روزے دار کی اللہ تعالیٰ سے کی جانے والی دعا افطار کے وقت رد نہیں ہوتی ہے، یہی حدیث کا ترجمہ ہے. تو ہر صائم کی، ہر روزے دار کی اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک دعا ایسی ہوتی ہے افطار کے وقت جو لوٹائی نہیں جاتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ سنتا ہے اور قبول کرتا ہے، اور مانگی ہوئی دعا، مانگا ہوا جو بھی سوال ہے اللہ تعالیٰ اس کو قبول کر کے عطا کرتا ہے. تو اس سے ہمیں نہیں غافل ہونا چاہیے. بالضبط اس کا وقت کیا ہے کہ افطار کے وقت کی جانے والی دعا، تو اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ تیار ہے چیزیں کھانے پینے کی، افطاری جس کو ہم کہتے ہیں، تو انتظار کرنا چاہیے. اور اس انتظار کی گھڑی میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہوئے،
اپنی دنیا اور آخرت کی سعادت کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ سے رحمت مغفرت اور ہر قسم کا دنیا کا حسنہ اور آخرت کا حسنہ یہی مانگنا چاہیے اور یہی اصل وقت ہے. دوران افطار بھی اگر زبان سے دعا کے کلمات نکلیں کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے ہاں بخش دے، اللہ تعالیٰ تو مجھ کو رحم پر، اور اس طرح کی جو بھی دعائیں کتاب و سنت کی روشنی میں صحیح اور درست دعائیں ہیں وہ مانگتا رہے، یہی افطار کے وقت والی دعا ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے. یہ ایک جملہ میں اور کہہ کے بات ختم کر رہا ہوں کہ افطار سے متعلقہ مسائل میں سے ایک مسئلہ ہے، کسی اور کو، مسلمان صائم کو، روزے دار کو افطار کروانا، یعنی کھانے پینے کی جو طیب پاک غذا چیزیں ہیں اس کے ذریعہ ہاں اس کو افطار کروانا، روزہ کھلوانا جس کو ہم لوگ اردو میں بولتے ہیں، تو یہ بڑا ہی اجر ثواب کا حامل عمل ہے کہ جس نے بھی کسی مسلمان روزے دار کو افطار کروایا تو اس کو اسی روزے دار کے اجر و ثواب کے برابر اجر ملے گا، مگر یہ بھی ہے ساتھ ساتھ کہ خود اس روزے دار کے اجر و ثواب میں کچھ بھی کمی نہیں کی جائے گی. بڑا ہی اہم عمل ہے، اور بالخصوص یہاں معاملہ تقسیم کا بھی نہیں ہے کہ غریب اور مالدار کسی کو بھی، ہاں کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ مسلمانوں میں کے صائم کو، یعنی مسلمان روزے دار کو اگر کوئی افطار کرواتا ہے، فطرہ کے الفاظ حدیث کے ہیں، تو اس کو اس کے روزے کے برابر ثواب ملتا ہے. اور حدیث کے الفاظ ہیں کہ خیر انہ لا ينقص من اجره شيء، اس کے اجر و ثواب میں سے روزے دار کے جس کو روزہ کھلوایا جا رہا ہے اس کے اجر میں، روزے کے اجر میں کوئی کمی بھی نہیں ہوتی ہے. تو یہ بہت ہی فضیلت معاب عمل ہے جس پر بھی ہمیں آپ سب کو عمل کرنا چاہیے. یہ چند باتیں تھیں افطار سے متعلق ضروری. اللہ تعالی ہمیں روزے کی توفیق دے اور سنت کے مطابق اسوہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں اس حکم اور اس مسئلے پر عمل کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ تو ہماری تمام عبادات کو، صیام و قیام کو اور دیگر تمام عبادات کو اللہ تعالیٰ تو قبول فرما لے. وَإِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ، اللہ تعالیٰ تقوی شعاروں ہی کی قبول کرتا ہے. وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى نَبِيِّنَا وَسَلَّمَ.